اب ان کی بیوقوفیاں تھیں، شاہجہان کی بیوی تھی ممتاز محل، اس کا 14واں بیٹا پیدا ہوا تو وہ اس میں درد زے میں وہ فوت ہو گئی، اور مرتے ہوئے اس نے کہا میرا ایسا مقبرہ بنانا کہ دنیا میں کسی کا ایسا مقبرہ ہی نہ ہو۔ تو اس نے اس وقت کے 30 کروڑ سونے کے سکے اس مقبرے پر لگائے بنانے میں، وہ آج کے خربوں روپے بن جاتے ہیں۔